علامہ عبد الرزاق چشتی صاحب دے نام کہ آپ اپنی مختصر اور جامع تر انداز کے اندر اپنی حسین گفتگو دے نال ساڈے کول کو آزاد و منفرد فرمانا آپ دی آمد تو قبل ایک نعرہ رل مل کے لانے ہم آئے جہاں ہم دے والے ہو چکے ہیں نعرہ تکبیر سجاتے ہیں آتے ہوئے جن کو سکال بناتے ہیں وہ لوگ خدا شاہد قسمت کے سکندر ہے جو سرور عالم کا میلاد بناتے ہیں اس میلاد کی محبت جن سینے سے میں جگہ کر جس سینے میں آگا کی محبت ہے وہ بندہ دنیا میں بھی کامیاب ہے آخر بھی کامیاب ہے سر مختصر حاضری ہے تو سن ذوق محبت دینا نبی پاک کی برگاہ عبادت سے جھوم جھوم کے نذرانہ کی درد پیش کرے درود و سلام دا علماء کرام موجود ہوں دو ایسے عمل ہوں جو رب کرام قبول فرمانے ہیں دو ایسے عمل ہوں باقی کوئی بھی عمل ہے نعرہ تکبیر نعرہ رسالہ نعرہ حیدری ماشاءاللہ ٹوٹ گیا
آدم چشتی دے بس آپ جی آدھی مکم بات ایک پاس Son of a-